बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अदील वड़ाइज। तहरीक अदम एतमाद का मौसम है, सियासी वफादारियां तब्दील करने का मौसम है। तहरीक अदम एतमाद के हवाले से रोज़ाना कोई ना कोई नई डेवलपमेंट देखने सुनने को मिल रही है। आज की बड़ी डेवलपमेंट यह है कि चंद घंटों बाद वज़ीर आज़म इमरान खान तहरीक अदम एतमाद के मामले पर पहला बाज़ाब्ता बड़ा रद्द-ए-अमल अवामी सतह पर देने जा रहे हैं। और सिर्फ यही नहीं बल्कि हुकूमत की जानिब से दावा किया गया है कि वज़ीर आज़म इमरान खान ग्रैंड साजिश को बेनकाब भी करने जा रहे हैं। ये क्या मामला है? और ये जो वफादारियों की तब्दीली का मौसम चल पड़ा है, कभी कोई किसी जमात से कहीं जा रहा है, और ख़ास तौर पे हुकूमती जमात जो है वो उसके हवाले से ये आए रोज़ अब खबर आ रही है कि कोई बलूचिस्तान में कोई वफादारी तब्दील कर रहा है। अब नदीम अफजल चंद के हवाले से जो खबर आई है कि नदीम अफजल चंद कल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में दोबारा शमूलियत इख्तियार करने जा रहे हैं। ये क्या मामला है, ये भी आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि अपोजिशन की जानिब से ये दावा किया जा रहा है कि हम हुकूमत के लोग तोड़ रहे हैं। ऐसे में इसी वार का सामना करना पड़ा है खुद अपोजिशन को हुकूमत की जानिब से, और इमरान खान के खिलाड़ी परवेज़ खटक का बड़ा दावा सामने आया है। सबसे पहले तो हम अपोजिशन की असल परेशानी की बात कर लेते हैं। देखें कि अपोजिशन इत्तेहादियों को तोड़ने में पहले उनकी घरों में गई, उनको बुलाया, उनसे रस्मी गैर रस्मी राब्ते हुए। इत्तेहादियों की जानिब से जब कोरा जवाब मिला अपोजिशन को, तो जब अपोजिशन ने अपना सारा जोर आजमा लिया इत्तेहादियों पर, तो उसके बाद फिर अपोजिशन ने खुद अपनी ही स्ट्रेटजी, जो अपनी ही हिकमत अमली है, उस पर यू टर्न लिया। पहले ये कह रहे थे कि हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अपने लोग नहीं तोड़ेंगे, हम सिर्फ इत्तेहादियों से बात करेंगे, हम पार्टी लेवल पे बात करेंगे। लेकिन जब इनसे इत्तेहादी मैनेज नहीं हुए तो ये इनफरादी तौर पर इन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को तोड़ने का फैसला किया और लोगों से राब्ते भी किए। और मैं इससे पहले वीडियो में भी आपको बता चुका हूं कि इसमें कोई शक नहीं है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर जो नाराज लोग हैं, मौजूद हैं। वो अलग बात है कि उनकी जानिब में से किसी एक ने भी अभी तक आकर ये नहीं कहा कि जी हम तहरीक अदम एतमाद में इमरान खान के खिलाफ जाएंगे वोट देने में, क्योंकि डिफेक्शन क्लॉज का मामला है, डिस्क्वालिफिकेशन का मामला है। लेकिन ये कहा जा रहा है जी कि उन्हें लालच दी जा रही है, कुछ के अपने तहफ़्फ़ुज़ात भी हैं। तो अब अपोजिशन ये जो कह रही है कि हमने इतने लोग तोड़ लिए हैं, इसके बावजूद तहरीक अदम एतमाद की तारीख क्यों नहीं आ पा रही? तहरीक अदम एतमाद की तारीख तो दूर की बात, इजलास बुलाने के हवाले से जो रिक्वेजिशन होती है वही अभी तक जमा नहीं कराई जा सकी। फिर मामला क्या है? अगर ये कह रहे हैं कि हमारे पास कुछ 200 के करीब नंबर पहुंच गया है, कोई कहता है जी हमारे पास जो रिक्वायर्ड नंबर है उससे ज्यादा है, तो फिर अभी तक तो ये आ जानी चाहिए थी तहरीक अदम एतमाद, या कम अज कम इजलास बुलाने की रिक्वेजिशन तो जमा हो जानी चाहिए थी। तो इसमें असल जो परेशानी है वो ये है कि ठीक है जी, लोग तो शायद वो कोई मैनेज करने में किसी हद तक कामयाब हो जाएं, 5 लोग 10 लोग, क्योंकि 10 लोग इन्हें चाहिए जो सादा अक्सरियत साबित करने के हवाले से 172 का नंबर पूरा करना है। लेकिन मसला ये है कि अगर ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को तोड़ने में मशगूल हैं, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने भी अपनी टीमें मैदान में उतार दी हैं। परवेज़ खटक बड़ा कलीदी किरदार अदा कर रहे हैं। परवेज़ खटक ने आज दावा किया है कि गुज़िश्ता 3 रोज़ में 7 के करीब लोग जो हैं अपोजिशन के हमने वो तोड़ लिए हैं, और कुल मजमूई तौर पर 15 के करीब लोगों को इस वक्त हुकूमत दावा कर रही है कि हम मैनेज कर चुके हैं। तो ऐसे में अगर वहां से वो 10-12 लोग तोड़ते हैं तो यहां से इनको सरप्राइज मिल जाता है, इनके 10-12 लोग या 15 लोग नहीं आते, तो ये बहुत बड़ा धचका होगा अपोजिशन के लिए। क्योंकि तहरीक अदम एतमाद एक तो दर्द सर अपोजिशन के लिए पहले बन गई है, या पेश हो जाएगी फिर तो हुकूमत के लिए चैलेंज हो गई। लेकिन तहरीक अदम एतमाद पेश ना करके अपोजिशन खुद भी दबाव में है कि दावा कर बैठे, ऐलान कर बैठे, और अभी तक नंबर जो हैं वो मैनेज नहीं हुए। यही वजह है कि बिलावल साहब जो हैं आज भी उन्होंने कहा कि उन्होंने काफ लीग की अहमियत पर जोर दिया। उन्होंने कहा कि काफ लीग अहम किरदार अदा कर सकती है। अगर इन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग वाकई तोड़ लिए हैं तो फिर इन्हें काफ लीग की क्या जरूरत है? तो इतना आसान काम नहीं है।
جس طرح کہ پرویز خٹک صاحب نے جو سرپرائز دیا ہے، پرویز خٹک صاحب کے سرپرائز کے بعد اب یہ تشویش اس لیے بڑھ گئی ہے کہ ہم نے اتنے لوگ اگر توڑے ہیں اور وہاں سے ہمارے لوگ نہیں آتے، تحریک عدم اعتماد ناکام ہو جاتی ہے، تو عمران خان مزید خطرناک ہو کر سامنے آئیں گے، تو پولیٹیکلی اپوزیشن کے سروائیول کے لیے بڑا مسئلہ بن جائے گا۔ پھر اب بات کر لیتے ہیں کہ وزیر اعظم عمران خان جو ہیں وہ کل کیا کرنے جا رہے ہیں۔ تو فیصل جاوید خان کا ٹویٹ آیا ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ کل وزیر اعظم عمران خان وہاڑی میں ایک اہم خطاب کریں گے اور عوام کے لیے کیے گئے اقدامات کے ساتھ ساتھ اپوزیشن کی وزیر اعظم کے خلاف گرینڈ سازش کو بے نقاب کریں گے۔ تحریک عدم اعتماد کے پیچھے کیا ہے؟ بڑے انکشافات سامنے آنے والے ہیں، اپوزیشن کو ناکامی کا سامنا کرنا پڑے گا، یہ حکومت دعویٰ کر رہی ہے۔ تو بڑے انکشافات وزیر اعظم کیا کر سکتے ہیں؟ کچھ حکومتی شخصیات سے ہم نے بات کی اور ان معاملات پہ جو نظر رکھنے والے جو لوگ ہیں جو حکومت کے، ان سے بات کی، تو انہوں نے بتایا کہ یہ وزیر اعظم کا تحریک عدم اعتماد کے معاملے پر پہلا بڑا رد عمل ہوگا۔ اس سے پہلے وزیر اعظم صاحب جو ہیں جب وہ بات کرتے تھے تو وہ مختصر سی بات کر کے جی تحریک عدم یہ میری حکومت کو گھر بھیجنا چاہتے ہیں، اس حد تک بات کر کے وہ آگے بڑھ جاتے تھے۔ لیکن اس میں یہ جو وفاداریاں خریدنے کے حوالے سے جو رقم کا استعمال ہو رہا ہے، جو لوگوں کو توڑنے کے لیے جو اربوں روپے خرچ مبینہ طور پر کیے جا رہے ہیں، اور اس کے جو کانسیکوینسز کیا ہو سکتے ہیں آئینی اور قانونی، تو اس بات کا امکان ہے کہ وزیر اعظم کل ان چیزوں سے متعلق انکشاف کریں گے کہ کس طرح سے ان کے لوگوں کو توڑنے کے حوالے سے یا مبینہ طور پر کوئی رقم استعمال ہو رہی ہے، یا پھر یہ حکومت کو جو گھر بھیجنا چاہتے ہیں اس کی ریزن کیا ہے، وزیر اعظم اس پر بھی بات کریں گے۔ اور اس بات کا بھی امکان ہے کوئی فوراً کوئی انوالومنٹ یا کوئی اثر و رسوخ اس حوالے سے بھی کوئی وہ انڈیکیشن دے سکتے ہیں۔ بہرحال کل کا ان کا جو خطاب ہوگا وہ بڑا جارحانہ قسم کا خطاب متوقع ہے، اور اس میں جب تحریک عدم اعتماد کے حوالے سے وزیر اعظم صاحب کل جب بات کریں گے تفصیلاً وہاڑی کے جلسے میں، تو کل میڈیا ہیڈ لائنز میں سر فہرست ان کا یہی خطاب ہوگا۔ تو تحریک انصاف کے کچھ لوگوں کی جن کے بارے میں یہ کہا جا رہا تھا کہ یہ تحریک انصاف کو شاید چھوڑ رہے ہیں، یہ فلور کراسنگ کرنے کا سوچ رہے ہیں، یہ نون لیگ سے یا اپوزیشن سے رابطے میں ہیں، ان ارکان کی وزیر اعظم عمران خان سے ملاقات ہوئی۔ بنیادی طور پہ یہ ملاقات گزشتہ روز ہوئی تھی اور آج اس کی جو تفصیلات ہیں وہ میڈیا پہ سامنے آئی ہیں، جس میں وزیر اعظم صاحب کو ان ارکان نے جن کے حوالے سے ایک ٹی وی چینل نے وہ خبر بھی غلط چلا دی تھی کہ جی یہ ارکان جو ہیں وہ چھوڑنے کا فیصلہ کر چکے ہیں، اس پہ پھر ایک تحریک استحقاق بھی جمع کروا دی گئی۔ تو اس پہ کہا گیا ہے کہ وزیر اعظم صاحب نے کوئی یقین دہانی کرائی گئی ہے کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں، ایسا کچھ بھی نہیں ہے، یہ غلط خبریں چلائی گئیں۔ تو اس پر وزیر اعظم صاحب نے کہا کہ ارکان پر اعتماد رہیں، سب کچھ ٹھیک ہے، تحریک عدم اعتماد کے حوالے سے ہوم ورک مکمل ہے، نمبر گیم پوری ہے، ہم کہیں نہیں جا رہے۔ انہوں نے کہا کہ ایسا سوچا بھی نہیں ہے اور ہمارے بارے میں آپ مطمئن رہیں، اور انہوں نے کہا کہ مجھے آپ کی وفاداری پر یقین ہے، اور وزیر اعظم صاحب نے کہا کہ اپوزیشن عدم اعتماد کا شوق پورا کر لے، اندازہ اسے ہو جائے گا۔ اچھا، جب سب کچھ ٹھیک ہے تو پھر یہ جو وفاداریاں تبدیل کرنے کا جو معاملہ ہے یہ کیا ہے؟ کیونکہ ندیم افضل چند صاحب جو ہیں جو وزیر اعظم صاحب کے ترجمان رہ چکے ہیں، معاون خصوصی رہ چکے ہیں، 2018 میں پاکستان پیپلز پارٹی چھوڑ کر وہ پاکستان تحریک انصاف میں آئے تھے، اس کے بعد حکومت میں آنے کے بعد انہیں یہ اہم عہدہ دیا گیا تھا، اس کے بعد 2021 میں انہوں نے ریزائن کر دیا تھا، ان کے اپنے تحفظات تھے، وہ کچھ ناراض تھے، تو اس کے بعد اب سے چند گھنٹوں بعد پاکستان پیپلز پارٹی دوبارہ جوائن کرنے جا رہے ہیں۔ اس میں تو کوئی شک نہیں ہے، ندیم افضل چند کا شمار ان اپ رائٹ لوگوں میں ہوتا ہے، ان سیاستدانوں میں ہوتا ہے جو واقعی ایماندار سیاستدان ہیں، جو بڑے اپ رائٹ ہیں، اور وہ نظریاتی لوگ ہیں۔ لیکن یہاں پر وہ آئے، یہاں پر ظاہر اقتدار کے ایوانوں کے اپنے ڈائنامکس ہوتے ہیں، اقتدار کے ایوانوں میں چاہے کسی کی بھی حکومت ہو
تو جو لوگ معاملات کو ہائی جیک کر لیتے ہیں، جو لوگ پالیسی سازی میں پھر ان کا کردار بڑھ جاتا ہے، اور پھر ندیم افضل چند صاحب جیسے لوگ جو ہیں وہ ڈس اپوائنٹ بھی ہوتے ہیں جب وہ چیزوں کو خراب ٹریک پر جاتا دیکھتے ہیں. تو ندیم افضل چند ان لوگوں میں سے تھے بہرحال جو کڑتے تھے، جو کہتے تھے کہ یہ چیزیں جو ہیں وہ اس طرح سے نہیں ہونی چاہیے. بہرحال یہ ان کا اپنا سیاسی رائے رکھنے کا حق ہے. ندیم افضل چند کا جانا جو ہے وہ بالکل بھی کوئی ایسا نہیں ہے کہ جی موجودہ صورتحال میں جو ایک ہوا چل پڑی ہے کہ شاید یہ کوئی اسکرپٹ ہے یا اس کا حصہ ہو. ایسا بالکل نہیں ہے. وہ کافی عرصہ پہلے سے سوچ رہے تھے، کافی عرصہ پہلے سے ان کا یہ ذہن تھا کہ ایسا ان کے جو قریب رہنے والے، ان کے ساتھ اٹھنے بیٹھنے والے لوگ جو ہیں وہ اس سے پہلے اس طرح کے انڈیکیشن دیتے تھے کہ وہ جب یہ عدم اعتماد والا ماحول نہیں بھی بنا تھا کہ وہ پیپلز پارٹی ہی جوائن کر لیں گے. تو اب پاکستان پیپلز پارٹی جوائن کرنے کے حوالے سے ان کے لیے یہ ایک شاید موزوں وقت تھا. بہرحال وہ سیٹ اپنی 2018 میں نہیں جیت سکے تھے پاکستان تحریک انصاف کے ٹکٹ پر. اب اگلے انتخاب میں انہیں جب پاکستان پیپلز پارٹی کے ٹکٹ ملے گی تو پھر دیکھیں گے کہ وہ اس میں پاکستان پیپلز پارٹی کا ٹکٹ کتنا اہم کردار ادا کر سکتا ہے. تو بہرحال یہ تو ان کا سیاسی حق تھا، اور اس حوالے سے آنے والے دنوں میں مزید بھی کچھ ایک دو ارکان کے بارے میں سن رہے ہیں. تو کیا یہ ارکان کو گیم تبدیل کر سکتے ہیں؟ کیا یہ حکومت کو پریشان کر سکتے ہیں، ٹف ٹائم دے سکتے ہیں؟ یہ آنے والے دنوں میں معلوم ہو جائے گا. عدیل وڑائچ کو اجازت دیجیے، آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.